لاہور میں ڈکیت گینگ سرگرم، پولیس بے بس، لاہور میں ڈکیتی کی کئی وارداتوں میں اضافہ، پولیس تماشائی بن گئی، لاہور میں تین رکنی گینگ سرگرم جو بہانے سے گھر میں داخل ہوتے ہی اور نقدی زیور دیگر سامان لوٹ کر آسانی سے فرار ہو جاتے ہیں۔ اس گینگ میں میاں بیوی اور اس کی سال شامل ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس گینگ کے خلاف اب تک کوئی کاروائی عمل میں نہیں آئی۔ عوام کا مطالبہ ہے کہ اس گینگ کے خلاف کاروائی کی جائے تاکہ مزید لوگ ان کا شکار نہ بنیں۔